محمد سيد الكونين والثقلين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. حسينيوں کی جزا إلا الله لا إله إلا الله.
حسن جميل
کیسا دروپ جو ہم سب بڑی آسانی سے جب کے سرکار کی بات اندر کر سکتے ہیں
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى I'm
خدا کے پاس
سفر کے جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اے آمینہ کے لال محبوب سبحانی سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سب مل کر حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کر رہے ہیں مجھے بڑا اچھا لگے گا اور سرکار بھی راضی ہوں انشاءاللہ سلام اس پر سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی جو چاہتا ہے کہ چلتے پھرتے ویسے ہی لبوں پہ دونوں سلام جاری ہو جائے ہوتا ہے نا لوگ کبھی کسی کے لبوں پہ گانے جاری ہو جاتے ہیں کسی کے لبوں پہ نظمیں جاری ہو جاتی ہیں کسی کے لبوں پہ نعتیں جاری ہو جاتی ہیں تلاوت جاری ہو جاتی ہے وہ وجہ یہ ہوتی ہے کہ کسی ایسی پاکیزہ مقدس محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں تو ہمارے گھروں میں سن سن کے ناچے جاری ہو جاتے ہیں ان کے جو مل کے پڑھ رہے ہوتے ہیں اور جن کی وہ جگہ نہیں لگ رہی ہوتی ہے پڑھانا جا رہا شعر مشکل سے پڑھا جا رہا ہے اس کو چاہیے ذرا زور سے پڑھے تاکہ وہ اپنے آپ کی ریہرسل بھی کر لیں میرے ساتھ مل کر سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اے آمینہ کے لال محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نوع انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول مولا یا صلی وسلم
الهي بول بالا نور کا اب شاید شہزادی کون ہے سیدہ بات کا ذکر ہو رہا ہے کہ آپ خود نور آپ کے والد نور آپ کے شوہر نور آپ کے بچے نور آپ نور مطلب کی کہیں سے آپ کا سارا گھرانہ نور ہے نور و بنتے نور و بنتے نور و سوچے نور و امے نور و نور نور و بنتے نور و سوچے نور و امے نور و نور نور مطلق کی تمیز اللہ ہر لہجہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور
رسول الله يا حبيب الله پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی آدھا جھوم کر کہہ رہی ہے یہ بات سبا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جیسی خوشبو اور یہ ملتے جائے ہیں اپنی دعا سے مراد ملتے جائے جو دعا نہ ہوں جیسے دیتے جائے سے غاصا سرکار کی بارگاہ میں سرور دو جہاں سے دعا دے میری ہاں بدو چشم نم التجا ہے میری ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو جن کا کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں اب تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے الفريقين من عرب ومن عجم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصد